ابو جی السلام علیکم، ابو جی السلام علیکم، میں آ گیا. وعلیکم السلام پتر، آ جا میرے پاس، آ جاؤ، تجھ سے کچھ باتیں کرنی ہے پتر. جی ابو جی فرمائیے، کیا کہہ رہے تھے آپ، فرمائیے. تو تیرا ویواہ کرنا ہے اور تیری شادی کرنی ہے، تیرے سے مشورہ دے رہا ہوں. نہیں کرنا. کیوں پتر، تینوں ویاہ کیوں نہیں کرنا؟ ہاں جلدی بتا میرے کو، کیوں نہیں کرنا تینوں ویاہ؟ کیوں پریشانی؟ تو مینوں دکھ، مینوں دس، میرے کو بتا. مجھے شادی نہیں کرنی اس لیے کہ انہوں آنا ہے، مینوں کہنا ہے پا، اس لیے میں ویاہ نہیں کرنا. انہوں آنا ہے، مینوں کہنا ہے پا، اس لیے میں ویاہ نہیں کرنا. بوجی،